کا اور غم مدینے میں، اور یہ زخم باقی رہا، یہ زخم باقی رہا فاطمہ کے سینے میں، اور ہوئے ہیں اتنے مظالم، نہ رہ سکی زندہ، یہ بہت رلا پائے گا ہم سے
انٹرویو شروع رکھ گیا ماشاء اللہ ہاں شروع رکھ گیا زداری شروع وہ انگیج ہیں گھنٹے کا پروگرام جی یار وقت وہی ہیں جو مطلب دو تین دن سے آپ کو دے رہے ہیں پر محمد والے بیت محمد صلوات برائے میڈیا والا شانتی دے نام اس کا صحیح نام آیا بیٹھ کے فرحان بھائی صاحب نواخانی کریں گے سب بیٹھ گئے سب بیٹھ گئے جو جہاں پر موجود ہے بس وہاں پر موجود رہنے کو ثبوت دینا ہے کہ مولا کا ذکر کرنا ہے تو اس سے بڑا ذکر کوئی نہیں ہے ہمارے ہم کمر ہم صرف ایک حسین کا ہم حسین کا ماتم